अस्सलाम वालेकुम, खबरें TV.net के साथ मैं हूं ज़ाहिदा और आप देख रहे हैं कैपिटल अफेयर्स। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। नाज़रीन, सलीम साफ़ी एक बड़ा नाम, सहाफ़त में अगर बात की जाए तो सलीम साफ़ी को कौन नहीं जानता। और पाकिस्तान के टॉप इदारे यानी जंग और जियो ग्रुप के साथ वो काम करते हैं। जिरगा के नाम से उनका प्रोग्राम आता है। और अगर उनकी इंटरनेशनल लेवल की बात की जाए तो कोई इंटरनेशनल लेवल पर भी बड़े पहचाने जाते हैं। ख़ास तौर पर अफ़गानिस्तान के मामलात पर वो बहुत बात करते हैं। शायद उनका ताल्लुक है पख्तून फैमिली से, इसलिए अफ़गानिस्तान के हर मामले पर गहरी नज़र रखते हैं और हर छोटी सी बात पर वो बात ज़रूर करते हैं। और तालिबान का इंटरव्यू भी है सलीम साफ़ी साहब ने किया। तो यूँ सलीम साफ़ी की जो एक हल्का अहबाब है चाहने वालों का और नाकदीन का बहुत सारा है, चाहे वो नेशनल लेवल पर हो चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पर हो। लेकिन अगर बात की जाए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की कि जब से इक़्तिदार में आए हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, तो सलीम साफ़ी को जो है कुछ नापसंद से हैं। उनका जो एक लहजा है उनसे हमेशा खिंचा हुआ रहता है, हमेशा वो खींचा तानी करते रहते हैं और उनके वज़रा के साथ तो हमेशा उनकी बदकलामी या तल्ख़ कलामी भी हो जाती है। जी हाँ, आज सलीम साफ़ी ट्विटर पर टॉप ट्रेंड कर रहे हैं, तो हम आपको बताएंगे कि सलीम साफ़ी और ट्विटर पर टॉप ट्रेंड क्यों है। जी हाँ, मोईद यूसुफ साहब ने रात उनके प्रोग्राम में शिरकत की जियो पर, तो उसमें वो गुफ्तगू करते हैं कि आपकी जो हुकूमत है वो तालिबान को इतना सपोर्ट क्यों करती है। पूरी दुनिया में आप तालिबान की वकालत करते हैं, जिस पर मोईद यूसुफ साहब ने कहा कि हम तालिबान की सपोर्ट इसलिए करते हैं, तालिबान की वकालत इसलिए करते हैं क्योंकि हम पाकिस्तान में सुकून चाहते हैं। हमारा एक हमसाया मालिक है वो, और हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया फ़ंड दे अफ़गानिस्तान के हालात बेहतर करने में। तो सलीम साफ़ी कहते हैं कि अजीब मंतक है, हमें समझ नहीं आती आप लोगों की, अजीब हुकूमत है। तो आगे से मोईद यूसुफ साहब ने जवाब दिया कि हमें तो आप लोगों की समझ नहीं आती कि आप लोग क्या चाहते हैं, क्योंकि हमेशा से सलीम साफ़ी का जो है वज़ीर-ए-आज़म से जो ताल्लुक है सलीम साफ़ी को नाकदीन वाला है। हमेशा सलीम साफ़ी ने अपोजिशन का किरदार अदा किया है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए, चाहे अपोजिशन ने वो किरदार अदा किया या नहीं किया, लेकिन सलीम साफ़ी जो है और एंड कंपनी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए हमेशा अपोजिशन का किरदार अदा करते रहे हैं। जी हाँ, अगर इसी तरह बात की जाए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान जिस दिन से इस हुकूमत में आए हैं, तो सलीम साफ़ी साहब कहते हैं कि मैं लेके आया हूँ इनको हुकूमत में, मेरा हाथ है यहाँ तक लाने में। यानी कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की 22 साल जद्दोजहद जो PTI की बुनियाद रखी, वज़ीर-ए-आज़म ने इतनी अनथक मेहनत से वो 22 साल के बाद इक़्तिदार में आए, कोई छोटे से अरसे की बात नहीं है। 22 साल लगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को यहाँ तक पहुँचने के लिए। लेकिन सलीम साफ़ी साहब का ये दावा है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान में तो इतनी अहलियत नहीं थी, हमने इनको इतना सपोर्ट किया, और दूसरा ये लाडले हैं, इस्टेब्लिशमेंट के सिलेक्टेड हैं, इसलिए वज़ीर-ए-आज़म को जो है ये एक नाजायज़ हुकूमत है, तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तो हुकूमत के काबिल ही नहीं, तो इसलिए हुकूमत में आए हैं, वरना इनका कोई किरदार नहीं, अपना कोई किरदार नहीं है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का। लेकिन अगर माजी की बात कीजिए तो सलीम साफ़ी साहब तो ख़ुद जमात इस्लामी के रुकन रहे हैं, 12 साल उनको सपोर्ट करते रहे हैं, उनके कारकुन रहे हैं, उनके लिए काम करते रहे हैं। तो अगर आप जमात इस्लामी के लिए काम कर रहे थे तो आपके पास इतना टाइम कहाँ से था कि आप तहरीक इंसाफ के लिए काम कर रहे थे, या फिर आप उनको भी धोखा दे रहे थे, इनको भी धोखा दे रहे थे, आपका अपना कोई नज़रिया ही नहीं है। पहले तो सलीम साफ़ी साहब अपना नज़रिया चेक कीजिए कि आप तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं या फिर जमात इस्लामी को सपोर्ट करते हैं, या फिर आप दोनों को ही नहीं सपोर्ट करते, या फिर आप वहाँ झुक जाते हैं जहाँ आपको अपना फ़ायदा नज़र आता है। और दूसरी जानिब अगर सलीम साफ़ी की बात कीजिए तो बुग़्ज़ इमरान में इतना आगे निकल चुके हैं कि ये औरत पर भी बात करने से गुरेज नहीं करते। बुशरा बीबी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ उम्रे पर जाएं, नवाफिल अदा करें, या फिर उनके हाथ में तस्बीह हो, तो सलीम साफ़ी हमेशा उसमें भी नेगेटिव बात ही निकालते हैं कि उसमें भी बुशरा बीबी के बारे में नेगेटिव बात करते हैं कि जादू टोने करती हैं और इनकी वजह से हुकूमत चल रही है। और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने शायद शादी भी उनसे इसलिए की थी क्योंकि वो वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहते थे। तो इस बार फिर सलीम साफ़ी साहब ने बुशरा बीबी पर बात की है। जी हाँ, द करंट के नाम से एक प्रोग्राम आता है यूट्यूब चैनल पर, उसमें एंकर सवाल करती हैं कि इस टाइम बॉस वुमेन कौन है। तो सलीम साफ़ी साहब बड़े तंज़ी अंदाज में जवाब देते हैं, इस टाइम बॉस वुमेन है बुशरा बीबी। तो इस जवाब को लेके सोशल मीडिया पर एक ट्रोलिंग जारी है सलीम साफ़ी साहब की कि सलीम साफ़ी साहब का ताल्लुक किसी पख्तून फैमिली से नहीं लगता, क्योंकि पख्तून कभी भी औरत को अपनी बात में नहीं लेके आते। इनका शुजराए नसब चेक करना चाहिए, किस ख़ानदान से हैं, किस नस्ल से हैं। और सलीम साफ़ी की रिज़्क़ रोटी जो है एक औरत की बात से मुंसलिक है कि जब तक ये औरत की बात नहीं करते, औरत की इज़्ज़त पर बात नहीं करते, तब तक सलीम साफ़ी को रोज़ी नहीं मिल सकती। तो ये घटिया बात है कि आप सियासत को में जो है औरत को लेकर आए हैं। तो सोशल मीडिया पर सलीम साफ़ी की जितनी ट्रोलिंग हो सकती है, जितने लोग इस पर तनकीद कर सकते हैं, कर रहे हैं। दूसरी जानिब सलीम साफ़ी साहब का एक प्रोग्राम आता है बिखरते ख्वाब,
تو لگتا ہے یہ بکھرتے خواب میں تو سب سے پہلے تو سلیم صافی کو اپنا انٹرویو کرنا چاہیے تھا، اب خود ہی ہوسٹ ہوتے، خود ہی گیسٹ ہوتے، کیونکہ بکھرے تو آپ کے خواب ہیں۔ کیونکہ سلیم صافی چاہتے تھے کہ وزیر اعظم عمران خان حکومت میں آئیں، یہ خاص مشیروں میں سے ہوں، ہم صبح ناشتہ جو ہے بنی گالا میں اسلام آباد کی دھوپ میں بیٹھ کر کریں، اور پھر رات کو جو ہے ہم ڈنر کریں، اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کوئی بھی فیصلہ لے سلیم صافی کو فون کریں کہ یہ ہونے والا ہے، اب میں یہ کرنے والا ہوں، یہ ان کے خاص بندوں میں، خاص مشیروں میں شمار ہوتا۔ تو یہ وزیر اعظم عمران خان نے نہیں کیا، ان کی چاپلوسی نہیں کی، ان کی خوش آمد نہیں کی، تو اس لیے سلیم صافی صاحب جو ہے وزیر اعظم عمران خان کے اس قدر خلاف ہیں کہ کوئی اچھی بات بھی اگر وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے ہوتی ہے، کوئی اچھا اقدام بھی کرتی ہے پی ٹی آئی، تو سلیم صافی کبھی بھی اس کو جو ہے تنقید کیے بنا نہیں رہتے، اس میں سے بھی کوئی منفی بات نکال لیتے ہیں۔ شاید اسی کو صحافت کہتے ہیں، کسی مثبت بات میں سے بھی کسی منفی بات کو نکال لینا۔ سلیم صافی صاحب کی صرف بےزتی جو ہے پی ٹی آئی کے وزراء سے نہیں ہوتی، بلکہ بہت سارے حلقے بھی ان کی بےزتی کرتے ہیں، بہت دفعہ ان کی سرزنش ہوتی رہی ہے ان کی صحافت پر۔ ان کو یہ کہا جاتا رہا ہے کہ آپ کبھی اپنے حلقے میں جائیں، لوگوں کی باتیں سنیں، آپ کو پتہ چلے کہ مسائل کیا ہیں لوگوں کے، آپ جو صحافت کر رہے ہیں، آپ جن مسئلوں پر اپنے پروگرام میں بات کرتے ہیں وہ مسئلے نہیں ہیں پاکستان کے۔ اصل صحافی وہ ہوتا ہے، اصل لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنے علاقے میں جائے، اپنے لوگوں سے بات کریں، ان لوگوں کے مسائل حل کریں۔ آپ کے علاقے میں تو آپ کے لوگ آپ کو جانتے نہیں، اور آپ بات کرتے ہیں نیشنل لیول پر، انٹرنیشنل لیول پر، پہلے اپنے لوگوں کے لیے لڑیں، اپنے لوگوں کے لیے بات کریں، تو شاید ہم بھی آپ کو صحافی مان لیں، یا دنیا بھی پھر آپ کو صحافی مان لیں۔ تو سلیم صافی صاحب سے یہی کہنا چاہیں گے کہ سلیم صافی صاحب کوئی صافی شربت پئیں کہ شاید جو بغض عمران ہے وہ آپ کا کہیں سے نکل جائے، کیونکہ آپ کو بغض عمران میں جو اچھے کام ہیں وہ بھی تنقید کی نظر سے دیکھتے ہیں، کوئی بھی آپ کوئی سہانیہ بھی ہو جائے آپ اس پر بھی بات کرنے سے گریز نہیں کر سکتے۔ عمری جیسا سہانیہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ انتظامیہ کی کہاں غلطی ہے، حکومت کی کہاں غلطی ہے، اور عوام کی کہاں غلطی ہے، تینوں برابر کے قصوروار ہیں، لیکن سلیم صافی نے اس پر بھی تنقید کی ہے کہ یہ تمام ملبہ جو حکومت پر ڈال دیا ہے، عوام کا کوئی قصور نہیں ہے، انتظامیہ کا کوئی قصور نہیں ہے، بزدار اور وزیر اعظم جو ہیں اس سانے کے ذمہ دار ہیں۔ تو اس طرح کی باتیں انسانیات پر بھی کرنے سے گریز نہیں کرتے۔ یہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ ہر صحافی کا حق ہے کہ اپوزیشن پر بھی بات کر سکتا ہے، حکومت پر بھی بات کر سکتا ہے، اس کی پالیسیوں پر بھی بات کر سکتا ہے، لیکن سلیم صافی صاحب اینڈ کمپنی یہ کسی کو حق نہیں ہے کہ آپ ایک طرف اتنا جھکاؤ کر لیں کہ آپ کو ان کی غلط بات بھی صحیح لگے اور کسی دوسرے کی صحیح بات بھی غلط لگے۔ اور شاید میڈیا سے لوگوں کا اعتبار بھی اس لیے اٹھ چکا ہے کیونکہ ہماری صحافت کا دوہرا معیار ہو چکا ہے، کیونکہ ہم جہاں ہمیں اپنا فائدہ نظر آتا ہے ہم وہاں پہ اپنا پلڑا جھکا لیتے ہیں، اور جہاں سے لگتا ہے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا ہم وہاں سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح لوگوں نے جو ہے صحافی بانٹے ہوئے ہیں، چینلز بانٹے ہوئے ہیں کہ یہ بات نون لیگ کی ہی کریں گے، یہ پی ٹی آئی ہی کی کریں گے، تو یہ صحافت تو نہیں ہے۔ صحافت تو وہ ہے کہ سچ عوام کے سامنے لایا جائے، چاہے وزیر اعظم عمران خان کی صحیح بات ہو آپ کو بتانی چاہیے، پھر چاہے وہ پیپلز پارٹی کی ہو، نون لیگ کی ہو، لیکن یہ نہیں ہو سکتا سر کہ اگر پی ٹی آئی نے کوئی اچھا کام بھی کیا آپ اس میں کیڑے نکال کے کہیں یہ اپوزیشن کا کیا ہوا تھا، اپوزیشن نے سارے کام کیے تھے، اور اپوزیشن کی جو غلطی ہے وہ بھی آپ بتائیں، لیکن آپ اپوزیشن کی غلطی کبھی نہیں بتاتے۔ آپ ہمیشہ بغض عمران میں اتنا آگے جا چکے ہیں کہ آپ ہمیشہ پی ٹی آئی کی غلطی بتاتے ہیں، اور پی ٹی آئی کو ہی ناجائز حکومت اور نہ جانے پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں۔ سر اپنا معیار صحافت ٹھیک کیجیے، کیونکہ آپ بہت سارے لوگوں کے آئیڈیلز ہوں گے، میرے جیسے بہت سارے ینگسٹرز آپ کو سنتے ہوں گے اور وہ چاہتے ہوں گے کہ ہم سلیم صحافی جیسے صحافی بنیں، ہمارا بھی ایک بڑا نام ہو، کسی ایک بڑے ادارے سے منسلک ہوں، گو کہ آپ نے بہت محنت کی یہاں تک پہنچنے میں، ہمیں اس پر کوئی شک نہیں ہے، لیکن جو آپ کا خبر دینے کا طریقہ ہے، بات کرنے کا طریقہ ہے، اس کو ذرا درست کیجیے، تاکہ اگر کسی کے آپ آئیڈیل بنے اس کو کوئی پچھتاوا نہ ہو کہ لوگ اس کو کہیں نہ کہ یہ سلیم صافی بن گیا۔ اور بغض عمران میں عورتوں پر بات مت کیجیے، کیونکہ آج اگر آپ بشرا بی بی کے بارے میں بات کر رہے ہیں، کل کو یہ انگلی آپ کے گھر کی طرف بھی اٹھ سکتی ہے، آپ کے گھر کی عورتوں پر بھی بات ہو سکتی ہے، پھر یہ بات بہت دور تک جائے گی، اور پھر صحافت میں اگر عورتوں کا ذکر ہو یہی کام ہے تو پھر اس کو آپ صحافت کہنا چھوڑ دیں۔ ویسے ایک بات یہ بھی ہے کہ جیسے وزیر اعظم عمران خان اس ٹائم طالبان کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن اگر آج وزیر اعظم عمران خان طالبان کے خلاف ہو جائیں تو یہی سلیم صافی طالبان کے حق میں کھڑے ہو جائیں گے، یہ نہیں کہ کیونکہ ان کو تو وزیر اعظم عمران خان کو نیچا دکھانا ہے، وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو نیچا دکھانا ہے، سلیم صافی اینڈ کمپنی جو ان کا ٹولہ ہے پورے کا پورا، وہ پھر ایک بڑا ایک محاذ کھڑا کر دے گا وزیر اعظم عمران خان کے خلاف کہ یہ طالبان کو جو ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، وہ ہمارا ہمسایہ ممالک ہے، پاکستان میں جو ہے اسے بہت بہتری آئے گی، پاکستان کے دیرینہ تعلق ہیں، اور اس طرح جو ہے ہماری دوستی خطرے میں ہے۔ یہ صرف سلیم صافی نہیں، جو ارد گرد جو اس کے ٹولہ ہے، سمجھ گئے ہوں گے جن کو میں کہہ رہی ہوں، جو وزیر اعظم عمران خان کی حکومت
کو ہر دم نیچا دکھانے کے لیے وہ جتن کرتے ہیں، وہ اقدام اٹھاتے ہیں کہ وزیراعظم عمران خان کی حکومت پر کہیں نہ کہیں سوال اٹھے، لیکن سوال تو آپ کی صحافت پر اٹھتا ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔